السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک اور سوال آیا ہے کہ ہم نو ذی الحجہ کا روزہ کب رکھیں, جب نو ذی الحجہ مکے میں ہو یا جب نو ذی الحجہ ہمارے پاس. دیکھیں جی, روزہ نو ذی الحجہ کا ہے. روزہ یہ نہیں ہے کہ جب حاجی عرفات میں پہنچ جائے تو تم تب روزہ رکھو, کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو اس زمانے میں تو مواصلاتی نظام ہی کوئی نہیں تھا. انڈیا پاکستان میں کوئی مسلمان رہتا اسے خبر ہی نہیں تھی کہ وہاں پر نو کب ہوگی. یہ تو آج کے ہم زمانے میں جی رہے ہیں نا, تو ہمیں چیزوں کی خبر ہوتی رہتی ہے. اسی لیے آپ اپنے لوکل مقامی نو ذی الحجہ جب آپ کی پڑے گی, کیونکہ آپ عید بھی تو اپنے لحاظ سے کر رہے ہو نا. آپ مکہ مدینہ میں عید ہو رہی ہے تب تو نہیں کر رہے ہو. اچھا, اب ہم جب امریکہ میں رہتے ہیں تو اب ہمارے لیے تو وہاں سے 10 گھنٹے کا فرق ہے, کہیں سے 9 گھنٹے کا فرق ہے. تو اب ہم تو اگر اس طرح رہے تو پھر ہم ان کی ہم اپنی رات میں عید کریں گے کیا؟ ایسے تو نہیں ہو سکتا. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو آپ مقامی جہاں پر آپ رہ رہے ہوتے ہیں نا, آپ وہاں کا ہجری کیلنڈر فالو کرتے ہیں. آپ کے پاس جب نو ہوگی آپ تب نو کا نو ذی الحجہ کا روزہ رکھیں گے. سمپل از دیٹ. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک, شیئر, کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو سید سعد قادری.